मर्तबा आले पैगंबर को खुदा देता है। अरे बोलो भाई सुभान अल्लाह। आपने तो ठंडी की मंडी बना दिया। मचल के बोलिए या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन। सुभान अल्लाह। अभी सिर्फ 25% लोगों ने या हुसैन का, 75% लोग बाकी हैं। मैं उनसे कहूंगा कि अगर आप चाहते हो कि मरने के बाद आपकी कब्र में हुसैन आए तो दिल की जबान से कहिए या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन। सुभान अल्लाह। मर्तबा आले पैगंबर को खुदा देता है। तुम घटा देते हो, वो और बढ़ा देता है। हम जिसे आबिदे बीमार कहा करते हैं, उनका बीमार जमाने को शिफा देता है। हम जिसे आबिदे बीमार कहा करते हैं, उनका बीमार जमाने को शिफा देता है। और सब्र रजा की आहिनी दीवार कौन है? आले नबी का काफिला सालार कौन है? आबिद का वो जलाल था दरबारे शाम में, हाकिम ये पूछता रहा बीमार कौन है? आबिद का वो जलाल था, आबिद का वो जलाल था दरबारे शाम में, हाकिम ये पूछता रहा बीमार कौन है? जिक्र अली को सुन के जो चेहरे बिगड़ गए, ऐसा लगा हुसैन के कातिल पकड़ गए। जिक्र अली को सुन के जो चेहरे बिगड़ गए, ऐसा लगा हुसैन के कातिल पकड़ गए। और उस दिन से करबला के बहुत भाव बढ़ गए। जब से मेरे हुसैन तेरे पांव पड़ गए, उस दिन से करबला के बहुत भाव बढ़ गए। जब से मेरे हुसैन तेरे पांव पड़ गए, जब से मेरे हुसैन तेरे पांव पड़ गए। अल्लामा शेरा कमाली साहब और आप हजरत अल्लामा मुफ्ती शफीक साहब बैठे हुए हैं। ये ऐसे खतीब हैं, न गोली देते हैं, न माजून देते हैं, न कैप्सूल देते हैं, न टेबलेट देते हैं, न ग्लूकोज देते हैं। सुन्नत जुल्फकार हैदरी पे अमल करते हैं, सीधा पोस्टमार्टम करते हैं। ये ऐसे खतीब बैठे हुए हैं। इन्हीं को लोग खतीब हिंदुस्तान हजरत अल्लामा मुफ्ती शफीक साहब हनफी कहते हैं। इनके खिताब को थोड़ी देर के बाद हम और आप सुनने के बाद जो है अपने आप को ये महसूस करेंगे कि करबला शरीफ में बैठे हुए हैं। ये ऐसे खतीब हैं। आइए दोस्तों, मैं शेर पढ़ रहा था। उस दिन से करबला के बहुत भाव बढ़ गए, जब से मेरे हुसैन तेरे पांव पड़ गए। ख्वाबों में चौंक चौंक के कहता था हुरमुला, मुख्तार हाथ धो के मेरे पीछे पड़ गए। ख्वाबों में चौंक चौंक के कहता था हुरमुला, मुख्तार हाथ धो के मेरे पीछे पड़ गए। मुख्तार हाथ धो के मेरे पीछे पड़ गए। बात यहीं से खत्म कर रहा हूं। हजरत अल्लामा मकबूल अहमद साहब की बड़ी मुजल्ला मुरस्सा तकरीर आपने समाअत करके अपनी मालूमात में इजाफा किया है। आइए उस ऐसे शायर से मुलाकात करें जो आशिक़ हुसैन के एहसासात को, जज्बात को, उसकी दीवानगी को, उसकी तड़प को, उसकी बेखुदी को, उसकी बेकरारी को शायरी के सांचे में ढाल करके लोगों में तकसीम करता हुआ नजर आता है। ऐसे शायर को शहंशाह तरन्नुम जनाब जुबैर फैजी कहते हैं। वो जिंदा है, बाहयात है, इसी स्टेज पर मौजूद है। अगर यकीन नहीं है तो देख लीजिए, माइक पर तशरीफ ला रहे हैं। मिंबर रसूल पे तशरीफ फरमा उलमा ज़बील एहतराम सामने नज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दुरूद पाक पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि नबी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माइक को दीजिए भैया। हाँ माइक। हेलो, देखो कितने टाइम पढ़ना है बाबा? पाँच मिनट में क्या पढ़ा? एक बार आप दुरूद पाक पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सरवर कहूँ के मालिक मौला कहूँ तुझे,
سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، راخ رضا آخر رضا نے ختم سخن پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ اب میں ڈائریکٹ شروع ہو رہا ہوں، ایک بار سے پورا مجمع امام حسین پاک کے نام کے دورے سے کہ کرم مانگتا نقیب اہل سنت حافظ و قاری شاہ فاروقی صاحب کو سلام پڑھ رہا ہوں۔ الحمدللہ انٹرنیشنل نقیبوں میں سے اللہ تعالیٰ علماء اہل سنت میں سلامت رکھے، آپ کو بھی سلامت رکھے، اور سرکار حضرت تبسم بابا کی میں توجہ چاہوں گا، لوگوں کا طالب حضرت کی محبت میں میں آیا حضرت کی دعوت پر، ایک بار بلند آواز سے پورا مجمع امام حسین پاک کو پکاریں اور ہاتھ اٹھا کر بول دیں یا حسین المدد۔ کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، حسینی ہوں میں کربلا مانگتا ہوں، کرم مانگتا عطا مانگتا ہوں، حسینی ہوں میں کربلا مانگتا ہوں، کہ میری دفن ہو خاک جا کر وہاں پر، میری دفن ہو خاک جا کر وہاں پر، ہے معصوم اصغر وہ اکبر جہاں پر، ہے معصوم اصغر وہ اکبر جہاں پر، یہ ہر روز رب سے دعا مانگتا ہوں، یہ ہر روز رب سے دعا مانگتا ہوں، حسینی ہوں میں کربلا مانگتا ہوں۔ اور یہ شعر میرے محب گرامی وقار حضور سرکار فخر عالم سیدہ کمالی صاحب اللہ کے حوالے سے پڑھ رہا ہوں، ایک بار محبت سے بولیے سبحان اللہ۔ کہ عطا کیجئے اپنے لالوں کا صدقہ، عطا کیجئے اپنے لالوں کا صدقہ، حسین اپنے نازوں کے پالوں کا صدقہ، حسین اپنے نازوں کے پالوں کا صدقہ، نہیں اس کے کچھ بھی سوا مانگتا ہوں، حسینی
بلا مانگتا ہوں حسینی ہوں میں کربلا مانگتا ہوں پورا مرنا آخر میں بولے حسینی ہوں میں کربلا اور یہ بھی شیر لیں جو توجہ چاہوں ارے بھائی آگے یہ شیر پڑھ دیتا ہوں کوئی بات نہیں وقت نہیں ہے تو زبردست سن لیجئے آخر شیر محبت سے بولی سبحان اللہ کہ شہیدوں کے سلطان والا شہیدوں کے آقا سلطان والا میری قبر میں آ کے کرنا اجالا میری قبر میں آ کے کرنا اجالا محبت کا اتنا صلہ مانگتا ہوں حسینی ہوں میں کربلا مانگتا ہوں کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں حسینی ہوں میں کربلا ایک بار پھر محبت سے بولیے سبحان اللہ اور بندوا سے بولے یا رسول اللہ تین شیر اور کہ رسول پاک پورا مجمع ہاتھ اٹھا کے بولیے رسول پاک بچایا حسین نے رسول پاک کے دل نے رسول پاک بچایا حسین نے جو کہے دیا وہ کر کے جو کہے دیا وہ کر کے دکھایا حسین نے جو کہے دیا وہ کر کے امام حسین پاک کے نام پہ خرچ کرنا یہ بھی مقدر کی بات ہے یہ بھی سب کے مقدر میں نہیں ہوتا جی جی امام حسین پاک کے نام پہ خرچ کر کے دیکھو کیا نہیں ملے گا یہ میرا عقیدہ ہے علماء سنت کی توجہ کا طالب شیخ پڑھ رہا ہوں محبت سے بولیے سبحان اللہ ان کی طرح سخی نہیں دیکھو گے حشر تک ان کی طرح سخی نہیں راہ خدا میں گھر کو راہ خدا میں گھر کو لٹایا حسین نے راہ خدا میں گھر کو
لٹایا حسین نے. آواز کم ہو گیا لیکن آپ اس کو بڑھا دیجئے بھیا. ایک بار پھر محبت سے بولیے سبحان اللہ, اور بلند آواز سے بولے یا رسول اللہ. کہ نام یزید کا کوئی, نام یزید کا کوئی ملتا نہیں بشر, نام یزید کا کہ نام نام یزید کا کوئی ملتا نہیں بشر. فیض کچھ ایسا اس کو, فیض کچھ ایسا اس کو مٹایا حسین نے, جو کہے دیا وہ کر کے دکھایا حسین نے. اور آخری سے سبحان اللہ, محبت سے بولے سبحان اللہ, اور بہت آواز سے بول دے یا رسول اللہ. فیض کچھ ایسا اس کو مٹایا حسین نے, اور گستاخیات جتنی انہیں معاف کر دیا, گستاخیات جتنی. پورا مجمع امام حسین پاک کے نام پہ بولے سبحان اللہ. کہ گستاخیات جتنی انہیں معاف کر دیا, حر کو گلے سے اپنے لگایا حسین نے, حر کو گلے سے اپنے لگایا حسین نے, جو کہے دیا وہ کر کے دکھایا